پیارا ہے حسین بن علی اللہ نواز ہے اس کے پیارے جیت خیم اللہ نواز ہے اس کے پیارے جیت خیم پورے قرآن کا جو تھارا ہے حسین بن علی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت شان صحابہ شان اہل بیت اکابرین علماء دیوبند مدارس دینیہ شاعر اسلام جناب صفدر صاحب محتمم اللہ نواز ہے اس کے پیارے سیتا خیر محتمم اللہ نواز ہے اس کے پیارے نور قرآن کا جو تھارا ہے حسین بن علی سبحان اللہ سلام احباب کا سبحان اللہ سبحان اللہ سارے بولو یا سبحان اللہ یا اللہ جو بندے چپ بیٹھے ہیں ان کے بچوں کو قرآن کا حافظ بنا تاکہ یہ سبحان اللہ کہہ کے خوش ہوں سبحان اللہ اب یاد دستارے فضیلت ہے بچی تو پاک کی آج دستارے فضیلت ہے بچی تو پاک کی جس کا یہ ہے فیض سارا ہے حسین بن علی بن اللہ نواز ہے حافظ قرآن ہوا سبحان اللہ میں اپنے بھائی کو اور اپنے بھائیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اللہ سب کے بیٹوں کو قرآن کا نور نصیب فرمائے گور سلطان والو بلند آباد سے آمین وہ یہاں آمین بلند آباد سے کون مال میں ایسا عرض کر رہا ہوں سعد بن اللہ نواز حافظ قرآن ہوا سعد بن اللہ نواز حافظ قرآن ہوا سعد کو جس نے سنوارا ہے حسین بن علی سعد کو جس نے سنوارا ہے حسین بن علی اپنے بچے پرانی مدارس میں داخل کروائیں انشاءاللہ جب آپ دنیا سے جائیں گے یہ لوگ